अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ। वही आपसे गुज़ारिश कि अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बढ़ते हैं नाज़रीन किराम अपने मौज़ूआत की तरफ। आज जो मौज़ू है वो आपने जो गुज़श्ता 2-3 दिन में जो एक वाक़या सुना, एक जावेद चौधरी का एक प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग हो रही थी। उसमें जो है वो 2 लोगों की लड़ाई, यानी एक तो शेर अफ़ज़ल मरवत साहब थे पीटीआई के और दूसरे जो हैं वो नून लीग के सेनेटर अफनान उल्लाह। तो इन दोनों की लड़ाई की एक वीडियो जो है काफ़ी वायरल हुई सोशल मीडिया पे। तो उस पे उसके बाद जो है वो काफ़ी जो है उस पे लहज़ हुई, काफ़ी मीडिया पे काफ़ी बातें हुई। जावेद चौधरी का चूँकि ये प्रोग्राम था, इसकी उसकी रिकॉर्डिंग हो रही थी, उसमें जो है ये वाक़या हुआ। तो रिकॉर्डिंग का असूल ये होता है नाज़रीन किराम कि वो लाइव प्रोग्राम एक चल रहा होता है और एक रिकॉर्डिंग हो रही होती है। रिकॉर्डिंग जो होती है वो पहले से तैयार करके रख लेते हैं प्रोग्राम, और फिर जो जो प्राइम टाइम का जो टाइम आता है 8 से 9 तक, या 9 या 10 का रात को टाइम होता है, उसके वक़्त जो है वो फिर वो वीडियो जो है वो उसको ऑन एयर कर दिया जाता है। अब उसमें चांस ये होता है कि आप अगर कोई फ़र्ज़ करें कोई इस तरह की कोई तल्ख़ कलामी या कोई इस तरह के कई वाक़यात पहले भी होते रहे हैं, तो उन वाक़यात को जो है वो फिर जो है वो नशर नहीं किया जाता। अखलाकियात की भी यही कदरें हैं, अखलाकियात की डिमांड भी यही है कि आप अगर एक चीज़ बदमज़गी हो गई है शो में, चले मेहमानों का आपस में जो डिबेट हुई, हीट अप हो गया मामला, तो उस पे अगर कई जगहों पे हाथापाई कई ममालिक में हो जाती है, तो वो उस वीडियो को फिर उस प्रोग्राम को ऑन एयर नहीं करते अखलाकी तौर पर। लेकिन हुआ ये है कि जावेद चौधरी ने फिर इस प्रोग्राम की कुछ वीडियोज़ जो हैं वो लीक कर दी। उसको फिर लीक किया गया, फिर उसके बाद जो है वो यानी इसको एक बादर और बुज़दिल के तौर पर पेश किया गया कि जी जो सेनेटर अफनान उल्लाह हैं, उन्होंने जो है वो खूब पिटाई की शेर अफ़ज़ल मरवत साहब की। यानी ये जावेद चौधरी का व्लॉग आप उठाकर देख लें, मंसूर अली खान का देख लें, यानी और कई जो बड़े-बड़े एंकर्स हैं, जो ज़्यादातर नून लीग का जो है वो नैरेटिव जो है वो उसको टो करते हैं। तो वो चीज़ें थोड़ा-सा उन्होंने अफनान उल्लाह को जो है वो हीरो बनाकर पेश किया, और जो है हमारे पीटीआई के जो शेर अफ़ज़ल मरवत थे, उनको जो है वो कहा गया कि जी बड़ा फेंटा पड़ा और बड़ा अफनान उल्लाह ने मारा। तो अब नाज़रीन काम कुछ थोड़ा-सा उल्टा पड़ गया है। अब अफनान उल्लाह ने जो है वो 2-3-4 दिन के बाद जो है वो एक एफआईआर लॉन्च करा दी है कि जी मैं प्रोग्राम में इस तरह जावेद चौधरी के प्रोग्राम में गया और वहाँ पे जो है मुझ पर शेर अफ़ज़ल मरवत ने हमला किया और मुझे ज़दोकोब किया गया, मुझे मारा-पीटा गया, मैं ज़ख्मी हुआ और जो है मेरा मुँह सूजा हुआ है और फलाँ जगह पे मुझे मारा शेर अफ़ज़ल मरवत ने। अब ये मामला बिल्कुल उलट हो गया है कि जो बंदा है, जो पुलिस के पास गया है, वो मज़लूम बनकर गया है। उसने कहा है जी कि मुझ पर हमला हुआ और मुझे मारा गया। और जो वहाँ पे जो कमेंटेटर्स थे, यानी जावेद चौधरी का अगर आप वो क्लिप उठाकर देख लें, तो उसमें वो अफनान उल्लाह को बाकायदा ये रिक्वेस्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं कि जी अफनान उल्लाह छोड़ दो, मत करो, इसको मत मारो। और अफनान उल्लाह के जो हाथ में वो आप कुर्सी भी पकड़ी हुई नज़र आ रही है। यानी इस तरह की चीज़। और फिर इसके बाद जो है वो जो मंसूर अली खान का जो प्रोग्राम था, उसमें उसने जो काफ़ी जो बातें की कि जी इस तरह थप्पड़ जड़ दिए अफनान उल्लाह ने मरवत को, फिर उसके सीने पे बैठकर जो है उसको सीने पर चढ़ गया और उसको मारा। यानी कहने का मकसद ये है कि जावेद चौधरी ने भी अपने व्लॉग्स में यही बातें की हैं। तो अब थोड़ा-सा ये मामला जो है, अब अगर पुलिस फ़र्ज़ करें और ऑब्वियसली चश्मदीद जो मौका के जो गवाह हैं, जो गवाहान हैं जिन्होंने चश्मदीद अपनी आँखों से ये चीज़ें देखी हैं, वो जावेद चौधरी हैं। तो जावेद चौधरी का व्लॉग अगर आप उठाकर देख लें, तो उसमें जावेद चौधरी जो है वो बाकायदा अफनान उल्लाह का पूरा वो वाक़या बयान करते हुए ये कहते हैं कि अफनान उल्लाह जो है वो शेर अफ़ज़ल मरवत के जो है सीने पे चढ़ के बैठ गया, फिर उसने यूँ किया, फिर उसने इस तरह किया, यानी पूरे का पूरा वो वाक़या बयान कर रहे होते हैं। उसमें तो बज़ाहिर ये लग रहा है कि अफनान उल्लाह जो है वो हमलावर है उस पे शेर अफ़ज़ल मरवत पे, और जो है वो शेर अफ़ज़ल मरवत जो है वो मज़लूम पार्टी वो नज़र आ रहे हैं। तो अब देखते हैं कि जो है वो थानेदार जो है वो
ان کو طلب کر کے ان سے پوچھ گچھ کرتا ہے یا اس واقعے کے حوالے سے کیا پیش رفت ہوتی ہے. تو یعنی صحافت کا معیار آپ اگر دیکھنا چاہیں تو پاکستانی صحافی جو ہیں بڑے بڑے جو ہے نام ہیں پرائم ٹائم میں جو شو کرتے ہیں اور جو بڑے نیوٹرل ہونے کا اور بڑا زبردست یعنی بیگی بلی بننے کا، یعنی اگر آپ نے دیکھنا ہو ان کو تو آپ ان کو دیکھ لیں. اور پھر اس کے بعد جو ہے اب ایک جو ہے پارٹی کی لائن جب یہ لیتے ہیں تو پھر بندہ اب کیا کر سکتا ہے. تو پھر اب صورتحال یہ ہوئی ہے کہ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ کچھ دنوں کے لیے روپوش ہو گئے ہیں، کیونکہ obviously نون لیگ کا اس وقت جو ہے وہ طاقت میں ہے، اور نگران جو سیٹ اپ ہے وہ بھی آپ سمجھ لیں نون لیگ کا ہی سیٹ اپ اسے کہہ سکتے ہیں آپ، کیونکہ جتنا بھی بڑا جو چنک ہے نگران سیٹ اپ کا وہ نون لیگ سے لوگ آئے ہوئے ہیں. تو اور دوسرا شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ اب پی ٹی آئی کے چونکہ وہ اسپوکس مین بھی ہیں، لیگل ٹیم کا حصہ بھی ہیں، تو اب نون لیگ جو ہے یہ موقع کب ہاتھ سے جانے دے گی کہ پی ٹی آئی کے ایک وکیل کو جو ہے اس کا پیچھا کیا جائے پولیس کو. یعنی ایک بہانہ تو انہیں ملنا چاہیے، جیسے کہ اب 9 مئی میں جو ہے ان کو بہانہ ملا اور پی ٹی آئی کو خوب رگیدنے کا، اور کسی حد تک وہ کامیاب بھی ہوئے اس میں. اب جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جو بغیر الیکشن بھی لڑنے کا سوچ رہے ہیں، حالانکہ میدان میں جو ہے حریف کے بغیر جو ہے وہ بندہ اپنی فتح جو ہے اس کے شاید یعنی میرا نہیں خیال کہ وہ جا سکتا ہے. تو نون لیگ چونکہ اب ان کو اقتدار چاہیے کسی بھی طریقے سے، تو یہ اس بات کا خیال نہیں رکھیں گے کہ یہ انہوں نے اپنے حریف کو جو ہے جو مقابلہ کرنے والا تھا اس کے ہاتھ پیر باندھے ہوئے تھے اور اس کے ساتھ یہ مقابلہ کر رہے تھے. اس کے علاوہ ناظرین کرام جو دوسری خبر ہے وہ بڑی خوفناک اور بڑی یعنی دل شکن کہہ لیں اسے آپ، کچھ بھی نام دے دیں اسے، یعنی یہ جو دہشت گردی کے جو واقعات ہوئے ہیں عید میلاد النبی کے موقع پر، تو اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. ناظرین کرام مسلمانوں پہ مسلمان کبھی بھی حملہ نہیں کریں گے. یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ مسلمان تو بھائی بھائی ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، اور بھائی جو ہے بھائی کے اوپر کبھی بھی حملہ کر نہیں سکتا. تو یہ جتنے بھی حملے کیے گئے ہیں یہ جن لوگوں نے بھی کیے ہیں ناظرین کرام، یعنی وہ کبھی بھی مسلمان کہلانے کے قابل نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں کسی ایک ایجنڈے کے تحت جو ہیں ہمارے ملک کے خدا داد میں جو ہے یہ گھسے ہوئے ہیں اور دشمن کے ایجنڈے کی تکمیل کر رہے ہیں. ان لوگوں کو ہمیں جو ہے وہ جو ہے کیفر کردار تک پہنچانا پڑے گا. اس کے لیے عوام کو بھی چاہیے وہ بھی ان لوگوں کو جو ہے وہ تلاش کریں. ہمارے ادارے جو ہیں سیکورٹی کے ادارے وہ لگے ہوئے ہیں، اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے پھر بھی یہ لوگ جو ہیں ہمارے سرحدوں میں جو ہے وہ اندر تک آتے ہیں اور ہمارے لوگوں کو مار کر یہ جو ہے وہ اپنے کسی ایجنڈے کی تکمیل کر رہے ہیں. بلوچستان میں جو ہے وہ آگ لگی ہوئی ہے، ہمارے کے پی میں جو ہے یہ مسائل اب جو ہیں سر اٹھا رہے ہیں. تو ناظرین کرام یہ چیزیں پہلے بالکل ختم تھیں اور ان کا جو کلا کما ہو چکا تھا، پھر اس کے بعد جو ہے مسائل جو ہیں وہ پھر دوبارہ سر اٹھانے لگے ہیں، دہشت گردی جو ہے وہ دوبارہ سر اٹھانے لگی ہے. تو اس کے لیے جو ہے ہمارے جو ایجنسیاں ہیں جو سیکورٹی کے ادارے ہیں وہ جو ہیں اپنا کام جو ہے وہ تندہی سے کر بھی رہے ہیں، لیکن ان کا کام ڈائیورٹ ہو رہا ہے. ڈائیورٹ اس سینس میں ہو رہا ہے کہ وہ ایک سیاسی پارٹی کے جو ہیں وہ لوگوں کے پیچھے بھی پڑے ہوئے ہیں. پولیس جو ہے وہ اب سیاسی پارٹی جو ہے اس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے. تو ان کی توجہ جو ہے ناظرین کرام ان دہشت گردی کے واقعات سے جو ہے وہ ہٹ رہی ہے. ان دہشت گردوں کا جو وہ پیچھا کر رہے تھے گزشتہ عرصے میں جو ہے یہ دہشت گردی کے واقعات یہ ختم ہو چکے تھے، تو دوبارہ اب سر اٹھانے لگے ہیں. تو لامحالہ طور پر انسان یہ سوچنے پر مجبور ہے کہ یہ جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں ہماری، ان کو جو ہے صرف اور صرف دہشت گردوں کی حد تک جو ہے وہ محدود کیا جائے. ان کو اور ملک میں جو باقی کام ہو رہے ہیں وہ ان سے نہ کروائے جائیں. یعنی سیاسی ورکرز جو ہیں ان کی پکڑ دکڑ، ان کے گھروں پر ریڈز کرنا، پولیس کا جو ہے وہ دن رات کا جو ہے وہ وتیرہ بن رہا ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ ہماری جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں وہ بھی ان کی توجہ جو ہے وہ بٹی ہوئی ہے اسی طرف. وہ ایک سیاسی جو ہے ورکروں کے بایو ڈیٹا جمع کرنے میں وہ لگے ہوئے ہیں، اور دشمن جو ہے اس طرف جو ہے وہ اپنا
وار جو ہے وہ اس نے جاری رکھا ہوا ہے۔ اسی حوالے سے جو ہے ابھی ریسنٹلی ایک ویڈیو اسد کیسر صاحب کی جو ہے وہ آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھی ہوگی کہ وہ بھی اپنے جو ہے وہ اپنے کنسرنز جو ہیں وہ شو کر رہے ہیں کہ جی پولیس کو چاہیے کہ وہ جو ہے لوگوں کے گھروں پر حملے کر رہی ہے، لوگوں کو ناجائز گرفتار کر رہی ہے، ناجائز تنگ کر رہی ہے۔ تو انہوں نے کچھ وارننگ دی ہوئی تھی کہ مہربانی کریں کے پولیس کو کہ مہربانی کریں اور لوگوں کو جو ہے وہ بے جہت تنگ کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ یہ ہماری روایات میں شامل نہیں ہے۔ تو ناظرین کا یہ کچھ گزارشات تھیں، میں نے کہا چلیں آپ سے میں شیئر کرتا ہوں۔ تو آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا میری یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔